बाड़ा की अमन अमान की क्या सूरत हाल है? जहां तक का ये बाड़ा का काबिल रसाई इलाका है, बाड़ा सब डिवीजन का, वहां मुकम्मल तौर पर अमन अमान और हुकूमत की अमलदारी कम हो चुकी है और जो लड़ाई चल रही है यही भी बाड़ा का एक हिस्सा है, लेकिन ये एक दुरफ्तादा पहाड़ी इलाका है और यहाँ लड़ाई चल रही है। चलिए, थैंक यू वेरी मच नसरुल्लाह, आपका बहुत शुक्रिया, आपने हमें बाड़ा की सिचुएशन से अपडेट किया। जैसा ओवरऑल पर्सपेक्टिव में देखें, एक तरफ को ईरान को घेरने की कोशिश की जा रही थी, ईरान ने उनको थोड़ी सी आंखें दिखाई हैं तो थोड़ा सा पीछे हट गए। पाकिस्तान पे आप कह रहे हैं और नजर भी आ रहा है कि ऑफेंसिव चाहे वो छोटा है वो होने जा रहा है। पाकिस्तान कहां पे स्टैंड करता है इस तमाम जिक्सॉ पजल में? देखिए, ईरान की तरफ ये जो कुछ कर रहे हैं ये ब्लफ है। ईरान इज नॉट द रियल थ्रेट। ये जो इनकी कहानी है कि ईरान एक न्यूक्लियर वेपन स्टेट बन गया और ईरान अब इसराइल को थ्रेट देने लगा है और शहाब मिसाइल इसराइल को हिट कर सकता है, इसी शहाब मिसाइल की जो तबाहकुन ताकत और कुव्वत है वो सिर्फ एक तोप के आर्टिलरी गोले के एक शेल की तरह से है। यानी वो सिर्फ एक गोला है जो वहां जाके फट सकता है, उसके ऊपर ना वॉर हेड है, ना उसके ऊपर कोई न्यूक्लियर डेटोनेशन डिवाइसेस लगी हैं, ना ईरान अभी इस काबिल हुआ है कि बॉम्ब बना सके। तो ईरान किस बरते पर धमकियां दे रहा है? ईरान अपनी इकोनॉमिक और डिप्लोमेटिक और पॉलिटिकल स्ट्रेंथ पे दे रहा है। ईरान के पीछे रशिया, ईरान के पीछे चाइना, ईरान के पास तेल है, ईरान के पास अपनी एक डिप्लोमेटिक स्ट्रेंथ है। वो इराक में इवेंट्स को इन्फ्लुएंस कर सकता है, वो लेबनान में इवेंट्स को इन्फ्लुएंस कर सकता है, वो अफगानिस्तान में इवेंट्स को इन्फ्लुएंस कर सकता है। ईरान की स्ट्रेंथ उसकी वो फोर्स प्रोजेक्शन कैपेबिलिटी है जो लो इंटेंसिटी कॉन्फ्लिक्ट में, डिप्लोमेटिक में, इकोनॉमिक वॉरफेयर में वो कर सकता है जी। और अमेरिकन के लिए बड़ा क्राइसिस है अगर ईरान, देखिए साउथ और इराक में, पूरे जनूबी इराक में कोई जंग नहीं हो रही है, फसाद सारा सुन्नी एरिया के अंदर है, क्योंकि ईरान यही लिवरेज के तौर पर इस्तेमाल कर रहा है सारी बात को। अगर ईरान पर हमला हुआ तो पूरे मिडिल ईस्ट में जहां जहां शिया कम्युनिटीज हैं, हिजबुल्लाह है, साउथ ऑफ इराक है, वहां पे अमेरिकियों की जान अजाब में कर देंगे वो, और इसको निगोशिएटिंग पावर के तौर पर वो इस्तेमाल कर रहे हैं। So Americans now know very clearly कि रियल एंड प्रेजेंट डेंजर पाकिस्तान है। आप पैटर्न क्यों नहीं देखते हैं ग्लोबल मीडिया का? अभी आपके दोस्त ने अमेरिका से आपको बताया है कि दुनिया में कहा जा रहा है कि सबसे खतरनाक इलाका ट्राइबल एरिया 9/11 होगा, तो यहाँ तो अमेरिका में होगा, तो यहां से होगा। हमारे प्राइम मिनिस्टर ने भी स्टेटमेंट दे दिया है कि यहां से 9/11 होगा। विद ड्यू रिस्पेक्ट, एब्सोल्यूट नॉनसेंसिकल थिंग कि पाकिस्तानी तालिबान कोई 9/11 करने नहीं जा रहे हैं और अफगान तालिबान इनकी फोकस और है, वो सिर्फ अफगानिस्तान में लड़ना चाह रहे हैं। 9/11 करेगा कौन यहां से बैठ के? है कौन करने वाला? मंगल बाग करेगा जाके अमेरिका में 9/11? क्या उनके पास ये टेक्निकल एक्सपर्टीज मौजूद है? व्हाट नॉनसेंस इज ये? मतलब कोई हमारा मीडिया एनालाइज नहीं कर रहा है इसको, कोई हमारा थिंक टैंक चैलेंज नहीं कर रहा है स्टेटमेंट को। हमारे प्राइम मिनिस्टर ने बयान दे दिया ये मुल्क को बेड़ा गर्क कराने के लिए और तोहफा दे दिया उनको, जाओ करो। ये हम भी कंफर्म कर रहे हैं। You see, the facts are not supported on ground. Events मुख्तलिफ है। पाकिस्तान में लो इंटेंसिटी कॉन्फ्लिक्ट है, हमारे यहां दुश्मन पीछे से हम सपोर्ट कर रहे हैं उन मिलिटेंट ग्रुप्स को जिनकी आइडियोलॉजी को इस्तेमाल करके पाकिस्तान की रियासत के खिलाफ इन्होंने जंग किया हुआ है। पाकिस्तान को ये सॉफन अप कर रहे हैं। इंप्रेशन ये देना है कि हमारे न्यूक्लियर हथियार अब गिरने वाले हैं मिलिटेंट्स और ट्राइबल मिलिटेंट्स के हाथ में, लिहाजा इन हथियारों को अमेरिका को ले जाना चाहिए। बिला वजह भी आपने सुना है कि कोई प्रॉब्लम पेशावर में नहीं है। चंद रोज पहले हंगामा बरपा था कि पेशावर फॉल होने वाला है और क्राइसिस बरपा होने वाला है, और पेशावर गया, और मीडिया के कई प्राइवेट चैनल तो हेडलाइन दे रहे हैं कि तालिबान at the gates. What nonsense है यार, for God's sake. यानी our media will have to be responsible, our government will have to come up. ओके, गवर्नमेंट कम अप की बात की है, आपसे एक पॉइंट लेना चाहूंगा। जो प्राइम मिनिस्टर ने कहा है कि 23 और 24 तारीख को जो कोalition के तमाम पार्टनर्स की एक मीटिंग है, और इसमें क्या डिस्कशन होने जा रहा है? एक तो मेन फोकस ये है कि हमारे जो स्ट्रेटेजिक इश्यूज है सामने आ रहे हैं, या और भी इश्यूज में डिस्कस किए जाएंगे? देखिए जी, हमने तो पूरी अपनी लाइन ऑफ एक्शन को वहां पर क्लियर करना है। जिस तरह से मैंने पहले ये बात कही कि हमें अब स्ट्रांग डिसीजंस की तरफ जाना पड़ेगा। जो एक कोएलिशन के एतबार से जो रिकॉन्साइल वे से हम चलने की कोशिश कर रहे थे, उसमें हमें बहुत ज़्यादा उतने अच्छे रिजल्ट प्रोडक्टिव वे से नहीं आए। एक बात ये कह देना कि प्राइम मिनिस्टर ने नॉन सेंस की बात कर दी, मैं समझता हूँ कि थोड़ा सा एहतियात करना चाहिए। इतनी बात इस तरह से नहीं है, और एक मुल्क को लीड कर रहे हैं, बड़ी पार्टी है, उसकी बड़ी तारीख है, उसका बड़ा खून है और उसकी बड़ी शहादतें हैं, और इन शहादतों के यकीनन सम्राट जो है वो इस ज़मीन को मिले भी हैं और मिलेंगे भी, और हमने उस वक्त भी डिफेंस किया जब हमारे पास कुछ भी नहीं था। और आज हम इंशाअल्लाह अज़ीज़ अपने डिफेंस को देते हुए, अपने लोगों को मुतहद करते हुए, अपनी पॉलिटिकल पार्टीज़ को साथ लेते हुए, और एक पॉइंट पे कि हमने अपनी सालमियत को किसी को चैलेंज नहीं करने देना, उस पर हम इंशाअल्लाह अज़ीज़ सबको ऑन बोर्ड करके 23rd को या 24th को जो PM इन सबको ले रहे हैं, हम चलेंगे। और मायूसी की कोई बात नहीं, हम आज़ाद काम है, हमसे पहले भी गलतियां हुई, और हम बिल्कुल नहीं चाहते कि कोई एक और ऐसा दौर आ जाए कि जिसमें कोई और जनरल न्याजी जो है अब अपने हाथ में कोई गन रख के किसी के घुटनों पे जाए।
غلطیوں سے جس طرح سے دوسروں نے سیکھا ہم نے بھی سیکھا اور انشاءاللہ العزیز ایسی کوئی بات نہیں پاک ہوگی. افغان ریلیشنز کو کیسے جی. دیکھ رہے ہیں؟ لیکن یہ پاک صاحب کہہ رہے ہیں ہم نے تو کسی میٹنگ میں نہیں بیٹھنا ہے، ویسے ان کے پردے میں تو کوئی اور بولتا ہے. گزارش یہ ہے کہ پاکستان کو اپنا تھوڑا سا اسٹرانگ سٹینڈ لینا پڑے گا اور اس میں جو انفلٹریشن ہے اور جو ہمارے بارڈر کے اوپر جو اسپیشلی انڈینز کی جو وہاں پہ انٹرفیئرنس ہے اور ہمارے بہت سارے میلیٹنٹس کو ان کی فنڈنگ ہے، ان کی بہت ساری رسائی ہے، اس کو بھی ان کو دیکھنا پڑے گا اور اس میں امریکہ کو بھی ہمارا ساتھ دینا پڑے گا. ڈکٹیشن پاکستان نہیں لے گا اور اگر کوئی لی تھی تو کسی اور نے لی تھی. میں نہیں سمجھتا not at all. اور کوئی بھی پولیٹیکل گورنمنٹ ایون جمالی کی میر ظفر جمالی کی چھوٹی سی کمزور سی حکومت تھی اور اس نے بھی بعض معاملات پر رک گیا تھا، تو ہمارے پر تو اللہ کا فضل ہے. صاحب جیسے آپ نے ایران کی بتایا کہ اس کے پاس پولیٹیکل اور ڈپلومیٹک کچھ لیوریجز موجود ہیں، ہمارے پاس کون سے ایسے لیوریجز موجود ہیں جس کو ہم استعمال کر سکتے ہیں؟ ویری سمپل، بہت اسٹرانگ لیوریجز موجود ہیں. ان کی تمام وار ایفرٹ جو افغانستان میں ہے اس کو ہم 2 مہینے میں کولیپس کرا سکتے ہیں اگر ہم صرف سپلائی لائن بند کر دیں ان کی اور افغانستان میں نیوٹرلٹی ڈکلیئر کر دیں اور وہ فیصلے امپلیمنٹ کر لیں فورن پالیسی کے طور پر جو ہم نے اپنے جرگے میں کیے تھے. یہاں سے تو آٹا جانا ہی اگر بند ہو جائے تو وہاں پر اچھا خاصا بحران پیدا ہو جائے گا. پاکستان میں آٹے کا قحط کی بڑی وجہ یہ ہے کہ سارا آٹا تمہارا افغانستان سمگل ہو گیا. اور کوشچن ہے کہ آپ صرف اگر وہ فیصلے امپلیمنٹ کر لیں جو جرگے میں آپ نے کیے تھے کہ طالبان سے بات کی جائے گی، جس لمحے آپ افغان طالبان سے ملا عمر سے بات کرنا شروع کریں گے، گلبدین حکمتیار سے بات کرنا شروع کریں گے، پورے ٹرائبل ایریا میں ٹیمپریچر ہمارے ویسے ہی ڈاؤن ہونا شروع ہو جائے گا. جو کم غصہ ہے پاکستانی حکومت کے خلاف یا پاکستانی قومی ریاست کے خلاف وہ پاکستانی طالبان کا بھی کم ہونا شروع ہو جائے گا. کچھ ایسٹس ہیں پاکستانی طالبان میں جو انکارجبل ہیں، جو براہ راست انڈین ایسٹس ہیں، ان سے بات نہیں کی جا سکتی. مقامی طالبان خود ہی ان کو نپٹا دیں گے، ہمیں کچھ کرنے کی ضرورت نہیں ہے، آرمی بھیجنے کی ضرورت نہیں ہے. وہ قبائلی خود اب ریئلائز کر چکے ہیں اس بات کو کہ یہ اینٹی اسٹیٹ ایلیمنٹس ہیں اور مقامی طالبان ان کو خود نیوٹرلائز کر دیں گے. پاکستان ول ہیو ٹو ڈکلیئر این افغان پالیسی، ری ڈیفائن اور افغان پالیسی، اور سب سے بڑھ کر ہمیں ٹیررزم کو ڈیفائن کرنا پڑے گا. ابھی تک ہم نے ٹیررزم کو ڈیفائن نہیں کیا. ٹیررزم اور تحریک آزادی میں فرق ہمیں کرنا پڑے گا. جو فرق ہم افغانستان جو ہم کشمیر میں کرتے ہیں وہی فرق افغانستان میں ہمیں کرنا پڑے گا. افغان طالبان کسی ڈیفینیشن سے دہشت گرد نہیں تھے. ہم نے جو ایک 9/11 کے بعد یو ٹرن لیا تھا، آپ سمجھتے ہیں کہ اب ایک اور یو ٹرن کی ضرورت پیش آ رہی ہے؟ جی، قومیں غلطیاں کرتی ہیں تو اپنی غلطی درست کرنی پڑتی ہے. آپ غلط سمت میں چلتے تو نہیں چلے جائیں گے. دوسرا یو ٹرن کیا مطلب ہے؟ امریکہ کے ساتھ دیتے ہیں، جو امریکہ کہہ رہا ہے وہ کرتے جائے، جو اس کا بیڑا گرک ہوگا اپنا بھی اس کے ساتھ کرا لیں. دس از واٹ وی ہیو ڈن بیسکلی. تو اگر ہم نے غلطی کر دی ہے تو دوبارہ اپنی غلطی کو درست کرنے میں کوئی حرج نہیں ہے. ہمیں اس جرگے کو ریوائیو کرنا ہے جو ہم نے فیصلہ کیا تھا. ہمیں بارڈر فینس کرنا چاہیے، بایو میٹرک سسٹم لگانا چاہیے، افغان طالبان سے بات کرنی شروع کرنا چاہیے اور امریکن کو تھریٹ کرنا چاہیے کہ اگر آپ نے ہماری ساورنٹی کو پینیٹریٹ کیا تو پھر ہم ذمہ دار نہیں ہیں، ہم نیوٹرلٹی. یہ جتنے بھی آپ ایکشنز کہہ رہے ہیں کہ جرگے کی چیزوں کو انوالو کرنا چاہیے اور بارڈر کو فینس کرنا چاہیے، اب نظر آ رہا ہے کہ امریکہ یہ نہیں چاہتا ہے، تو یونیلیٹرلی آر وی ان اے پوزیشن ٹو ڈو آل دیس؟ وائی ناٹ؟ کیا اپنے علاقے میں آپ نہیں کر سکتے ہیں؟ جو ڈیورنٹ لائن ہے اس سے 10 میٹر اندر آ کے بارڈر فینس لگا دیجیے. ہمارے علاقے میں جو ہم کام کریں وہ کیسے روک سکتے ہیں؟ ہمیں کارروائی کو پرابلم ہے ڈیورنٹ لائن کے اوپر ہے نا، تو ہم 10 میٹر پیچھے آگے اگر لگا دیں تو ڈیورنٹ لائن کو بھی کوشچن کرتے ہیں. ٹھیک ہے، تو ہم اس سے 10 میٹر پیچھے آ کر فینس کرتے ہیں اپنے علاقے میں، تو کس کو پرابلم؟ فینس کریں، مائن کریں تاکہ پرابلم ہی ختم ہو جائے. کسی کے آ رہے انڈیا نے کیا نا آخر لائن آف کنٹرول کے اوپر انہوں نے 1300 کلومیٹر فینسنگ کی اور مائننگ کی ہے اور ریڈارز لگائے اس کے اوپر. وائی کانٹ وی ڈو اٹ آن دی ویسٹرن سائڈ؟ پرابلم ہی ختم کریں. کیونکہ صرف طالبان کی بات نہیں ہے، یہاں سے دہشت گرد بھی آ رہے ہیں، یہاں سے ڈرگز بھی آ رہی ہیں، یہاں سے اسمگلنگ بھی ہو رہی ہے، بلوچستان لبریشن آرمی کو ویپنز بھی یہاں سے پہنچ رہے ہیں. ہماری سیریس پرابلم ہے ہمارے لیے، ہمیں بارڈر فینس کرنا چاہیے. اوکے، تو جرگے کی جو باتیں آپ امپلیمنٹیشن کروانا چاہ رہے ہیں وہ تو امریکہ کے ساتھ دیے بغیر کیسے ممکن ہے؟ دیکھیے کیوں ممکن ہے، ہم کیوں براہ راست ہم بات، جب افغان قندھار کا گورنر کہہ سکتا ہے کہ وہ پاکستان حکومت اور بلوچستان لبریشن آرمی کے درمیان میڈیٹ کرانے کو تیار ہے، اور جب انڈین گورنمنٹ کہہ سکتی ہے کہ وہ کابل اور پاکستان کے درمیان میڈیشن کرانے کو تیار ہیں، تو ہم کیوں نہیں اعلان کر سکتے کہ ہم کارزائی اور افغان طالبان اسٹینڈ آف ہو جائے گا پاکستان امریکہ کے درمیان؟ آر وی ان اے پوزیشن؟ اسٹینڈ آف نہیں ہے اس وقت. کیا اسٹینڈ آف اس وقت نہیں ہے؟ ان کی فورسز ہماری بارڈر پہ کھڑی ہیں، پینیٹریٹ کرنا چاہتی ہیں. اس کو کیا آپ دوستی تو پیار محبت کہیں گے؟ یہ اسٹینڈ آف کہیں گے. دس از آلریڈی دی اسٹینڈ آف دس دیئر. ہمیں صرف رسپانس ڈیولپ کرنا ہے کہ ہم کیا کریں. ہمیں کھل کر سامنے آنے کی ضرورت ہے. دیکھیں جنگ آخری درجے پہ پہنچی ہوئی ہے، ہم اسٹیٹ آف ڈینائل میں ہیں. ہم سے مطلب ہے ہماری حکومت اسٹیٹ آف ڈینائل میں ہے. یو ہیو ٹو کنفرنٹ دا ریالٹی ناؤ. دے آر گوئنگ ٹو پینیٹریٹ یور بارڈرز. اوکے ستی صاحب، کیا ایسے اسٹینڈ آف جو کہہ رہے ہیں کہ اسٹینڈ آف کی پوزیشن ہے اور ہمیں کتنا مزید اوپن ہونے کی ضرورت ہے؟ آپ تو کہہ رہے ہیں کہ ہماری اسٹیٹمنٹ سامنے آ رہی ہیں، بٹ آر وی ان اے پوزیشن کہ ہم اس کو اسٹینڈ آف کو ایٹ دا فیس آف اٹ؟ نہیں، میں سمجھتا ہوں کہ امریکہ کو بھی اس بات کی سمجھ ہے کہ ایک
پاکستان جیسے ملک پر جس کی جغرافیائی بہت ساری اہمیت ہے، جس کا ذکر پہلے انہوں نے بھی کیا، اس کو دیکھتے ہوئے اور امریکہ کے بھی بہت سارے مسائل ہیں اور وہ ہماری ریٹ کو اور ہماری سالمیت کو اس کو چیلنج نہیں کرے گا، اور جہاں تک کچھ معاملات ہمارے بارڈرز کے اوپر ہیں تو اس سے تکلیف تو ہے دنیا کو، دیکھیں نا، اس سے حقائق سے آپ منہ تو نہیں موڑ سکتے، اور اس تکلیف کو دیکھتے ہوئے، اپنے حالات کو دیکھتے ہوئے، اور میں نہیں سمجھتا کہ ابھی کوئی پہل کرنے کی ضرورت ہے۔ ڈپلومیٹک ٹائز کو جو ہے وہ آگے بڑھنا چاہیے، ان کے لوگ بھی بہت سارے پاکستان میں آج